السلام علیکم دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم دشمن کی ناکامی کے تعلق سے ایک بہت ہی اچھا عمل لے کر کے آئے ہیں۔ بہت ہی لاجواب ہے اور کوئی زیادہ لمبا نہیں ہے، ایک چھوٹا سا عمل ہے۔ تو چلیے دوستو ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو اگر آپ کو دشمن چور ڈاکو لٹیرے کے حملے کا ڈر ہو اور اس کے حملے کا خطرہ ہو تو دوستو آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ کو یہ آیت جو آپ دیکھ رہے ہیں اس کو 11 مرتبہ پڑھ کر اس کی طرف منہ کر کے پھونک مار دینا ہے۔ جدھر دشمن ہو، چور ہو، ڈاکو ہو، جدھر بھی ہو اس کی طرف پھونک مار دینا ہے۔ اس آیت کو 11 مرتبہ پڑھ کر انشاءاللہ تعالی اس کا حملہ ناکام رہے گا اور وہ واپس لوٹ جائے گا اور کوئی نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ آیت سن لیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَلَوْ تَرَى إِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ۔ دوستو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ واٹس ایپ پر، فیس بک پر شیئر کریں تاکہ اس تعلق سے ہر کسی کو معلوم ہو جائے۔ نیک بات بتانا بھی صدقہ ہے۔ قیامت کے دن لوگ ایک ایک نیکی کو ترسیں گے، تو اس لیے آپ سے جتنا بھی ہو سکے شیئر کریں۔ اور دوستو اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کر دیں، اور اس ویل آئیکن کو دبا کر کے نوٹیفیکیشن کو آن کر دیں تاکہ جو بھی ویڈیو ہم اپلوڈ کریں وہ سب سے پہلے آپ کو مل جائے۔ دوستو آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ باکس میں بتائیے۔ آپ کی دعاؤں کا طلبگار محمد نظام الدین قادری۔